Washington Night Show with Asim Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी। नाज़रीन, हमेशा की तरह कुछ स्टोरीज़ मेरी ऐसी होती हैं, कोशिश करता हूं कि पाकिस्तान के अंदर होने वाले वो वाक़यात मंज़र आम पे वाशिंगटन से उठाऊं जो वहां पे रहने वाले लोगों जो हैं, हमारा पाकिस्तानी मीडिया जो है वो उसको उस तरह से नहीं उठाता जिस तरह से उनको उठाना चाहिए। क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया, जैसे मैंने अभी लास्ट 2 वीक्स पहले जो प्रोग्राम किया था, मैंने पाकिस्तानी मीडिया को एक्सपोज किया था और बताया था कि वहां पर पैसे के ऊपर जो जर्नलिस्ट नौकरी करते हैं वो अपनी जॉब बचाने के लिए उन जर्नलिस्टिक जो असूल होते हैं उस पर अमल नहीं करते। मीडिया जो है वो एक बिजनेस बन गया है वहां पे। हम किसी ऐसे इशू पे बात करना ही नहीं चाहते जहां से हमारे इश्तिहारात आ रहे हों या हमारे कुछ लोग जो हैं किसी के इशारों पे नाच रहे हों। प्रोग्राम जो है आज का बहुत इम्पोर्टेंट है। आरिफ इकबाल फारूकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और मैं समझता हूं कि आप लोग अब मिलियंस ऑफ पीपल जो हैं आरिफ साहब को जानते हैं। आरिफ साहब की फैमिली PIA के उस बदकिस्मत जहाज में थी जो कि 22 मई को जो है कराची में गिरा, और उसके बाद जब उन्होंने एक वॉइस मैसेज छोड़ा, उसकी पावर ऐसी थी कि जितने लोग थे, हम लोगों के मतलब हम इनकी हिम्मत को दाद देते हैं जिस तरीके से इन्होंने वो मैसेज छोड़ा। कुछ लोगों ने उस पर क्रिटिसाइज भी किया, बातें भी की, लेकिन जब इन्होंने आगे आने वाले बहुत सारी चीज़ों से पर्दा उठाया, बहुत सारी फैमिलीज को खुद इस आने में थे, उसके बावजूद लोगों को जो है उनको जो है बताया, उनकी चीज़ों में हेल्प की। हमारे साथ दूसरे जो हैं वो नईम बेग साहब हैं जो कि उनकी फैमिली के मेंबर्स भी इस 22 मई के जहाज में जो हैं वो इस दुनिया से कूच कर गए। मैं आप दोनों को जो है, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। नईम बेग साहब हमारे साथ वॉइस कॉल पर हैं और आरिफ इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। नो सर, नो प्रॉब्लम एट ऑल। जी वेलकम। अरे भाई, ये बताइए कि हम एक ऐसे माशरे में अब रह रहे हैं जहां पर हमने कभी भी किसी चीज से कुछ सीखा नहीं है, लेकिन आप जैसे लोग हर वक्त हर जगह कहीं ना कहीं अल्लाह ताला फरिश्ते की सूरत में भेजता है जो कि सिस्टम को सही कराने में लगता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो फरिश्ता यहाँ से चला जाता है और पाकिस्तान फिर अपनी डगर पे वैसे ही निकल जाता है। मैं चाहूंगा कि इस बहुत सारी चीजें मैं दोहराना नहीं चाह रहा क्योंकि वो सब लोगों को पता है। आपने इस सिस्टम में आया, आपने देखा। मैं चाहूंगा कि सबसे पहली बात है कि आपने सिस्टम में खराबी कहाँ देखी जिसमें आपको? सर खराबी तो पहले दिन जब मैं लैंड किया था यहाँ पे 23 तारीख को, तो खराबी मुझे नजर आ गई थी। रिस्पांस यूनिट वाला था नहीं, और आपको बाकी कहानी पता है, ठीक है। लेकिन अभी हुआ ये है कि लोग मेरे से ताज़ियत वारा कर रहे थे। लोगों को कह रहे थे ताज़ियत ना करो, माय वाइफ एंड किड्स हैड अ ग्रेटर पर्पस, ठीक है। जो शेरदिल साहब आए थे वहां से, मेरे वाइफ एंड किड्स इस पे प्लेन पे आए थे। ये दोनों चीजें नहीं होते तो मैं आइडेंटिफाई नहीं कर सकता था अपने बच्चों को 6 घंटे में, और बाकी लोगों को हेल्प नहीं कर सकता था, ठीक है ना। आई कुड हैव गॉन बैक आफ्टर मेरी आइडेंटिफिकेशन हो गई थी, तदफीन हो गई थी, लेकिन मुझे पता था मेरे पर से क्या गुजर रही है, ठीक है। ये आप नईम बेग साहब से बात करेंगे तो जस्ट आस्क हिम कि एक बाप पे से क्या गुजरती है, ठीक है ना, जब इस तरह की चीज होती है। नॉट नोइंग इस सबसे जो एक बड़ा ही एक टॉर्चर होती है। यहाँ कोई आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह नहीं दे रहा था। तो जब मुझे पता चल गया कि यार आई कैन गेट दिस डन इन 6 आवर्स, तो गजल बेग हैं जो इनकी वो हैं डॉटर हैं, उनकी वीडियो वगैरह मेरे पास आई थी एंड शी कॉन्टेक्टेड मी। तो वी प्रोसीडेड टू लाइक सेंड द सैंपल्स आपके पंजाब फोरेंसिक साइंस एजेंसी, और घंटों के अंदर, ठीक है ना, नईम बेग साहब इज गोइंग टू टेल यू द सेम, घंटों में आया। और अगले दिन जब बॉडी लेने गए तो वहां पे वही बॉडी किसी और को दी जा रही थी, ठीक है ना। नाउ दिस इज वन केस। उसके बाद फिर मुझे एक ग्रुप में डाला गया ना, सारे लवाइकीन के फैमिलीज थे हु वर लाइक एक सपोर्ट ग्रुप जो बना होता है। वहां मैं गया तो मैं कहा कि इतने सारे लोग हैं जिसको हेल्प कर सकते हैं, तो वी स्टार्टेड हेल्पिंग अदर पीपल आउट। और मैं ये दाद देता हूँ, ग्रुप बना हुआ था आपका? हाँ जी, ये मेरा नहीं था, ये किसी और का था। आई गॉट इनवाइटेड देयर, ठीक है ना, क्योंकि मैं कह रहा था ना मुझे लवाइकीन से मिलाओ जिनको हम लोग हेल्प कर सकते हैं। ये सिंध गवर्नमेंट 21 दिन कह रही है, द स्टेट ऑफ द बॉडीज इज नॉट एज सच कि आप इतना देर उसको करें। वो दुनिया में कहीं इतना टाइम नहीं लगता DNA के अंदर, अगर आपकी बॉडी सालम हो, ठीक है। और क्योंकि बार बार हमें पता लग रहा था कि वो दांतों का जो आपका डॉक्टर है हुमायूं तैमूर, वो आके कह रहे हैं कि फिजिकल क्या कहते हैं आपके साइट से
he is going to identify the کہتے ہیں آپ کے bodies. That is impossible. You don't do that. ٹھیک ہے نا, ہو ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے نا, تو وہ آپ یہ جو چیز ہے, جو ایک پڑھا لکھا بندہ ہے اس کو یہ چیزیں پتہ ہوتی ہیں. اور جب 21 دن ڈی این اے کے کہے تھے, وہ تو آپ کا شور ہو گیا تھا نا کہ سندھ گورنمنٹ والے نہیں کریں گے. اینڈ دیٹ از دا ایگزیکٹ ریزن کہ شیردل کی جو فیملی ہے, دیر بیوروکریٹس, دے نیو ایگزیکٹلی کہ اصل سیزن کیا ہے, ریزن کیا ہے. اینڈ دیٹ از وائی دے سینڈ دا ٹیم دا ویری نیکسٹ ڈے. دے نیو کہ اگر وہ نہیں بھجوائیں گے تو یہ اسی طرح کریں گے کہ آپ کی غلط باڈیز غلط لوگوں کو دیں گے. اسی طرح آپ کا سوری میں نے آپ کی بات کاٹی, آپ کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی جان پہچان کے لوگ ہوں تو کام ہو جاتا ہے, باقی کوئی کسی کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جان پہچان, اور وہ بھی کہتے ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں. ٹھیک ہے نا, وہ جو شیردل صاحب ہیں ان کے فیملی کو پتا تھا بیوروکریسی میں رہتے ہوئے کہ یار یہ ایس ایف ڈی ایل ہو رہا ہے, یہ سارا ڈرامے بازی ہے. اس سے پہلے جو ایبرو یا بھوجا ایئر کا ہوا ہے سارا, یہ سارا کچھ کہتے ہیں دو نمبری کے اوپر بیسڈ ہے. پیسے ملینز لیتے ہیں اس پروسیس کے لیے, آئیڈینٹیفیکیشن کے. اینڈ میں آ کے ٹھپے لگا کے جس طرح 2 نمبر ووٹس نہیں ہوتے, اسی طرح باڈیز کو دیتے رہتے ہیں. بالکل صحیح, بالکل آپ نے this is a human rights violation. ٹھیک ہے نا, this is a basic violation of my right as a Pakistani, as a citizen of Pakistan, کہ مجھے اپنی امانت واپس ملے. اس ٹائم پہ جو صورتحال ہے, people have been given the wrong bodies. اور کہتے ہیں نعیم بیگ صاحب is lucky کہ ان کی میسج میرے تک پہنچ گئی تھی, and we helped کہتے ہیں find his son. اس کے بعد ان کی بیٹی جو ہے غزل, she came back into the group. ٹھیک ہے, اور باقی جو لوائکن جس طرح باڈیز اپنے آئیڈینٹیفائی کر رہے تھے, اس میں 4 یا 5 بندے تھے which became the core group. اس کے اندر پھر بعد میں سیمپلز کلیکشن سے لے کے, وہاں لاہور بھجوانے سے لے کے, وہاں میرا بھائی وہاں ڈیلیور کر رہا تھا, وہاں سے رپورٹس یہاں بھجوا رہا تھا. دیٹ واز لائک اے ہول پروسیس جو ہم لوگ خود کر رہے تھے. وی آر آرڈنری سٹیزنس, اینڈ دیز پیپل اپنے اتنے غم کے باوجود, آپ میرا کہتے ہیں میں ہیرو نہیں ہوں, یہ لوگ بھی ہیروز ہیں. ٹھیک ہے نا, دیز گائز ایکچولی کیم ان اینڈ دے بیکیم, میں پہلے اکیلا سمجھ رہا تھا اپنا آپ کو, دیز گائز کیم ان اور مجھے اتنی ہیلپ مجھے ملی. ٹھیک ہے نا, وی ٹرائیڈ ریچنگ آؤٹ ٹو پیپل, اور اس طرح کیس کھلا ہے. صرف 1 یا 2 کیسز نہیں ہیں, دس از ملٹیپل کیسز, 8-10 کیسز ہیں جو کہ ہم لوگ آئیڈینٹیفائی کر کے بتا چکے ہیں پریس کانفرنس کے اندر بھی. اور پریس کانفرنس ہماری دبائی گئی ہے یہاں میڈیا کے اندر. بالکل, پریس کانفرنس کے حوالے سے ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ ہم نے 2 ایکسکلوسیو پروگرام کیے تھے. ہم نے عارف صاحب کے علاوہ بھی مختلف لوگوں کی ویڈیو چلائی تھی, جو انہوں نے ویڈیو اس پہ سوشل میڈیا پہ لگائی تھی کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, عیدی ٹرسٹ کے باہر ان کو کس طرح سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے. پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ جب بھی ایسے حادثات ہوتے ہیں, بہت سب کی خواہشات ہوتی ہیں کہ یہ سب ہو جائے. اس سے پہلے بھوجا ایئر لائن 420 PIA کا اور دوسرے جہاز جو گرے, اس میں سب کچھ ہوا کہ جی یہ ہوگا, لیکن اس کے بعد پھر کچھ نہیں ہوا. میں نعیم بیگ صاحب کی طرف آؤں گا. نعیم بیگ صاحب, آپ کی میں چاہوں گا کہ بہت ساری چیزیں ہم دہرانا نہیں چاہتے, کیونکہ پروگرام جو ہے ہم چاہتے ہیں بیسک چیزوں پہ لے کر آئیں, کہ پاکستان میں آپ کے ساتھ جو یہ حادثہ ہوا, اور یہ PIA کی رسپانسبلٹی تھی, CA کی رسپانسبلٹی تھی کہ وہ آپ لوگوں کو, لازم بات ہے کہ آپ کے غم کے ساتھ ہوتے اور آپ لوگوں کو وہ تمام سہولتیں میسر کرتے جو دنیا میں کسی بھی ایسے حادثے میں ہونے والے لائقین کے ساتھ ہوتی ہے. کیا محسوس کرتے ہیں آپ کہ واقعی پاکستان آج کس جگہ کھڑا ہے, اور ابھی اس میں کیا خرابیاں ہیں؟ میں خرابیوں کی طرف نشاندہی چاہتا ہوں آپ کی. جی تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ عارف, you're not an ordinary citizen. You did great. You're a hero. You helped me a lot, and I'll be grateful to you always. دوسری بات بھائی یہ ہے کہ آپ نے سول ایویشن کا ذکر کیا, PIA کا ذکر کیا. یہاں پہ یہ حالات تھے کہ there was absolutely no help available. There was no PIA installed. There was no civil aviation people around, nor at Jinnah Hospital, nor at ED, nor at Chipa. اور میری ہمت نہیں تھی جانے کی مورچریز پہ. میرے 2 داماد اور نیفیو گئے تھے, بیچ میں میری وائف بھی گئی تھی. And they were threatened کہ ہم لیڈی پولیس سے آپ کو باہر نکال دیں گے, because they were wanting their bodies. That was their crime. So to cut the story short, یہ مجھے thanks to Arif and his brother 5 گھنٹے میں مل گئی. لیکن اس کے 4 دن کے بعد میرے پاس PIA کی ٹیم آئی. 4 دن کے بعد کہ جی یہ ملین کا چیک ہے اور یہ کنڈولنس لیٹر ہے فرام MD PIA.
So I returned the condolence letter and I said, this 1 million is actually not from you, it was ordered from Imran Khan. And आप लोगों का स्टॉल कहाँ था, आप लोग किधर थे? And believe you me, the worst part was कि उनके बीच के 3 बंदों में से एक बंदा वीडियो हमारी बना रहा था, which I didn't notice. गजल ने नोटिस किया एंड गजल ने उसको फिर खींचा, व्हाट द हेल आर यू डूइंग, आई मीन व्हाट आर यू डूइंग विदाउट अ परमिशन, आप यहाँ पे हमें कंट्रोल करने आए हैं कि ये वीडियो हमारी बनाने आए हैं? तो उन साहब ने फिर अपना वीडियो बंद करके अंदर रखा और नेक्स्ट मॉर्निंग देर कॉलिंग मी कि जी बात यह है कि वो आपने जो कहा था आपकी रिकमेंडेशन हमने पूरी कर दी है, दिस इज द 6th डे सर, एंड दे आर सेइंग कि अब हमने वहां पे इंस्टॉल लगा दिया। वाह वाह वाह। 6th डे तक जब हेयर्स आरिफ जैसे और हमारे जैसे लोग घूमते रहे और फिरते रहे और मारे तो 6th डे उन्हें होश आया कि अच्छा शायद हमें भी कुछ ऐसा करना चाहिए कि कोई हो। आई डोंट नो कि उन्होंने जिना हॉस्पिटल में किसी को खड़ा किया कि नहीं, बट टू अगेन गेटिंग बैक टू द पॉइंट, आरिफ ने अरेंज किया, ये टेस्टिंग किट अरेंज की, मेरी वाइफ फिर गई, इन्होंने दिया, इनके भाई ने रिसीव किया, वहां से डॉक्टर पंजाब फोरेंसिक लैब के मेरे पास कॉल आई at 5:30 in the evening. He received it and he confirmed that he has received it and he promised me कि मैं आपको 6 hours में आपको रिजल्ट दूंगा, because 52 samples ले गए थे लोग, in spite of all the resistance possibly put up by the Sindh lab here in Karachi. रात को मैं बहुत एग्जॉस्टेड हो गया था इमोशनली एंड ऑब्वियसली फिजिकली, मैं सो गया था। सुबह मैंने उठ के देखा तो 1:30 बजे डॉक्टर साहब की कॉल आई हुई थी, डॉक्टर आरिफ और नासिर सिद्दीकी साहब हैं वो। हाँ जी, नासिर सिद्दीकी हैं, डीजी जो हैं, जो उनके हेड हैं वो ताहिर अशरफ साहब हैं जी। तो नासिर सिद्दीकी साहब की मिस्ड कॉल आई थी। आई कॉल्ड बैक एट 9:30, वो बेचारे 3:30 बजे तक सुबह काम करते रहे थे। ही कॉल्ड मी बैक अराउंड 10 और उन्होंने कहा कि जी सैंपल मैच कर गया है और ये डीएनए नंबर है। उसके बाद डीएनए नंबर लेके मेरी फैमिली भागी भी गई है ईजी सेंटर, तो वहां पे वो बॉडी किसी और को देने की तैयारी हो रही थी। तो मुझे ये एडवाइस किया गया कि भाई आप फौरन टैग कर दें बॉडी को कि कोई और ना ले जाए। वो टैग की, उसके बाद एक सर्टिफिकेट होता है प्रॉपर, जो कि अगेन थैंक्स टू आरिफ ब्रदर के उसको मैंने ऑथराइजेशन लेटर व्हाट्सएप किया, उसमें जाके लैब में दिया पंजाब फोरेंसिक में, उन्होंने विद इन एन आवर दिया एंड विद इन 2 hours I received that certificate and we finally claimed the body. So मेरा सिर्फ ये कहना है कि हम लोगों पे तो गुजर गई, आरिफ की जो कोशिश है, हमारी मेरी बेटियों की जो कोशिश है वो यही है कि आइंदा खुदा के लिए कोई तो सिस्टम बना लें, कोई तो SOPs बना लें। ये तो नहीं हो कि कोई आया उसने प्रेशर डाला उठाई बॉडी ले गया। I mean, I think we are living in 20th century. It's about time Pakistan comes forward and कम से कम ऐसे डिजास्टर्स में एक परफेक्ट सिस्टम हो। आपने मेंशन किया था, मुझे बड़ी खुशी हुई कि बाहर सिविलाइज्ड कंट्रीज में, मैं रिच कंट्रीज नहीं कहूंगा, सिविलाइज्ड कहूंगा, देयर इज नथिंग टू डू विद मनी हियर। ऐसे सिचुएशन में हेयर्स को घर पे बैठा दिया जाता है और अथॉरिटीज रन अराउंड करती हैं फॉर द डेथ सर्टिफिकेट, फॉर द बॉडी, फॉर द बैगेज हमें अभी तक नहीं मिला, हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कहाँ है मेरे बेटे की सूटकेस। नॉट दैट उसके अंदर गोल्ड होगी, बट इट्स इम्पोर्टेंट टू माय फैमिली, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। इन सब मसला ये है हमारे साथ कि अगर जब मैंने काफी रिसर्च किया कि अगर जिस तरह पे हादसा होते हैं पाकिस्तान के अंदर, तो जिन पाकिस्तान ने जो एयरलाइनें बनाई थी उनके यहाँ तो जब से वो बनी है एक भी हादसा नहीं हुआ, और अगर किसी एक एयरलाइन में हुआ भी है तो ज्यादातर क्रैश लैंडिंग हुई है, दैट्स इट। हमारे यहाँ एक सिस्टम है कि बस जहाज गिरता है, मेरा ख्याल है 7 या 8 जहाज गिरे हैं, अगर हम F-16 का भी उठा लें कि F-16 भी गिरा दिया, उसके बाद किसी किस्म की कोई खबर नहीं आई कि भाई एक जहाज कैसे गिर गया। मतलब यहाँ पर भी होता है, पूरी न्यूज आती है, बताया जाता है कि किसकी मिस्टेक है, क्या है,
दूसरे जहाज गिरते हैं उसकी बताया ब्लैक बॉक्स के बगैर आप तफसीली रिपोर्ट दे ही नहीं सकते, क्योंकि लेकिन देर पार्शली रिपोर्ट बिल्कुल शाया की जा सकती है। लेकिन जिस वक्त ये हादसा हुआ, और आप लोगों ने एक चीज देखी होगी, सीए के लोगों से जब आप मिले होंगे आपने उनका आईक्यू लेवल देख लिया होगा। मेरा ख्याल है आप लोगों को, बहुत सारे लोगों को, आप यकीन करें एफआईए पे मैंने एक प्रोग्राम किया था, मुझे मैट्रिक पास बच्चा जो है ना वो उस एफआईए के ऑफिसर या दूसरे लोगों से ज्यादा अच्छा काम कर सकता है। हम शर्मिंदगी, बेहिसी, बेशर्मी की उस दलदल में दब चुके हैं, और मैं समझता हूं आप जैसे लोग अगर सामने आए तो शायद पाकिस्तान को कुछ किरणें नजर आए कि और मैं बताऊं आपको कि आप लोग भी कर करके ये सिस्टम ऐसा बेहिस्सों का हो गया है। ये आसिम सिद्दीकी प्रोग्राम इसलिए नहीं कर रहे कि जी मैं आरिफ को बिठा के उनको बिठा के अपना शो, नहीं, ये प्रोग्राम इसलिए किया जा रहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में आप लोगों के ऊपर भी तो जिम्मेदारी है ना। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने वजीर आजम तो बना दिया इमरान खान को, तो इमरान खान ने जो है क्या इन लोहाइकीन के साथ कोई प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे ना, जहाज जब गिरा तो क्या उनको आना नहीं चाहिए था? क्या उनको मैसेज नहीं देना चाहिए था? जी आसिम साहब, यहाँ थोड़ा सा आपको इंटरप्ट करता हूँ। असल में मसला वही है ना, आपको वही कह रहा हूँ कि व्हाट इज दैट फोर्स व्हिच इज कीपिंग द एंटायर गवर्नमेंट एट बे, ठीक है ना, वेदर वो फेडरल है, प्रोविंशियल है, एवरी मिनिस्टर, ठीक है ना, नॉट वन मिनिस्टर हैज कम कि यार ये शोर मचा रहे हैं, क्या कहते हैं, आपके जो लवाइकीन है कुछ मचा रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो गया है, दे आर मेकिंग सीरियस एक्यूजेशंस, आके किसी ने क्या कहते हैं पूछा है, उसको छोड़े मीडिया तक आके कोई नहीं पूछा है। आप मिर्जा साहब से पता करना ना, मीडिया कॉल करने बंद कर दिया है, क्योंकि हम लोग जितने भी हैं, गजल थी, मैं था, हुनैन या नईम साहब हैं, हम लोग सारे डिस्कस करके मीडिया पे आ रहे थे कि मीडिया को इसको वी आर नॉट गोइंग टू क्रिएट अ सर्कस, हमारा नैरेटिव एक ही होगा, वी आर गोइंग टू टॉकिंग अबाउट ये जो आपके आइडेंटिफिकेशन का इशू जो कि बहुत अरसे से चलते हुआ आ रहा है, इसमें पैसे लोग बनाते हैं, ये नहीं होना चाहिए। वी प्रूव्ड इट कि घंटों में ये चीज हो सकती है। पूरे पाकिस्तान को बता दिए कि ये जो एक्सीडेंट हुआ था ये 24 घंटे के अंदर आपके टोटल आइडेंटिफिकेशन हो सकती थी और 48 आवर्स के अंदर बॉडीज हैंड ओवर करके चीज खत्म हो जाती। ठीक है, अगर आम सिटीजन जिनका कोई जो ऑफिस होल्डर्स नहीं है, ठीक है ना, वी डोंट हैव एनी पावर्स, वी आर आर्म सिटीजंस, ठीक है ना। अब जो गजल जो इनकी बेटी है वो बेचारी वो घर में थी, शी वाज नॉट सपोज्ड टू बी एट द मॉर्ग, वो सारा कुछ करवा के तदफीन करके शी इज बैक एंड शी इज सच अ सोल्जर जो बाकी लोगों की तरह कि शी हेल्प अदर पीपल आउट एज वेल एंड वी एक्सपोज दीस पीपल। अब जब हम लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं उसके बाद एक मीडिया वाले की बंदी कॉल नहीं आई है। मैं एक बड़े एंकर को मैं मैसेज डाला हुआ पाकिस्तान के लिए, मैं प्लीड किया उनको कि यार प्लीज स्टैंड अप, रेज योर वॉइस। हम जिन लोगों को अभी इस टाइम पे पकड़े हुए हैं, दोज आर द पीपल दैट इज आर द मेजर कैंसर्स इन पाकिस्तान व्हिच हैव गॉट द गवर्नमेंट एंड मीडिया एट बे। कोई तो आवाज उठाए, कोई आवाज उठाने के लिए तैयार नहीं है। आरिफ साहब, आप इस पूरे सिचुएशन में कुछ लोग हमेशा ऐसे होते हैं जो हेल्पफुल होते हैं, ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा माशरा ही हमारी दलदल में चला गया है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हेल्पफुल होते हैं। पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि कुछ लोग पुलिस में भी अच्छे होते हैं, कुछ लोग अब हर जगह अच्छे होने लगे। मैं चाहूंगा कि उनका जिक्र भी करें यहाँ पर, जिन्होंने वाकई आप लोगों की हेल्प की और वाकई वो उस जॉब को डिजर्व भी करते हैं जिसपे वो हैं अभी। सर मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जो डीजी ताहिर अशरफ साहब हैं, वो उनको कोई दोस्त ने भिजवाया था मेरा वीडियो, ठीक है ना, कि इस बंदे को हेल्प करो, पता इसके साथ पता नहीं क्या हो रहा है। वो हिज पीपल ट्रेस्ड मी आउट, फेसबुक के थ्रू मुझे कॉल किए, ठीक है, मेरे से केस पूछे, वो कहते हैं सर ये आपको तंग कर रहे हैं। मैं कहा मुझे 21 दिन कह रहे हैं, और जब मैं उनको कहा ना डॉक्टर हुमायूं तैमूर, उस टाइम पे उनके कान खड़े हो गए कि यार ये बंदा सही नहीं है, बिकॉज फ्रेटर्निटी एक है ना, सबको पता होता है एक दूसरे का, उनको पता था ये बंदा कौन है। दिस इज द सेम पर्सन जो कि आपके हवेलियां क्रैश के अंदर हफ्ते के अंदर आइडेंटिफाई करके आपको जुनैद जमशेद को दे दिया था। एंड गॉड नोस कि उस ग्रेव के अंदर कौन है या बाकी ग्रेव्स में कौन है। अगेन ये सस्ते कंसल्टेंट लेके आते हैं जो ठप्पे मारते हैं, वो आगे निकल जाते हैं। तो अगेन हमारा काम था उसको एक्सपोज करना, लोगों को बताना कि एक सिस्टम बन सकता है, ठीक है ना। मुझे कहते हैं, मैं एक पेपर पर लिख के एसओपी बता देता हूँ कि जिस टाइम क्रैश हो या एक्सीडेंट हो या बल्दिया टाइप फायर हो, आपके कंटेनर उसी वक्त लगे, एसओपी हो कि उस मॉर्ग से कोई बॉडी रिलीज नहीं होगी जब तक कि डीएनए सैंपल्स आपके कंप्लीटली लेना। और कौन लेगा? पीएफएसए। इसलिए क्योंकि वो जो आपके डीजी अशरफ ताहिर साहब हैं, ही डिड दिस आउट ऑफ द गुडनेस ऑफ हिज हार्ट, आगे कोई गवर्नमेंट डायरेक्टिव वाला नहीं था। जो डॉक्टर नासिर हैं, these guys worked on Sundays, they worked overtime जब हम सैंपल्स वगैरह दे रहे थे, और पूरी टीम उनकी लगी थी, विदाउट कोई मुआवजा वगैरह, कोई ऊपर से कोई इंस्ट्रक्शंस वगैरह नहीं, जस्ट आउट ऑफ द गुडनेस ऑफ देयर हार्ट्स। आपके एयर कॉमोडोर जिब्रान और नबीला जो आपके इमरजेंसी सर्विसेज में पीआईए के, वी टॉक टू देम। जिस टाइम पे मैं गया था, मैं बोला जिब्रान साहब, द थिंग इज द गवर्नमेंट इज नॉट मूविंग, मैं एक तरीकेकार निकाल लिया हूं जहां घंटों में आ रहा है कि कहते हैं आपका रिजल्ट हो रहा है, कैन यू डू मी अ फेवर, कैन यू हैव द कैबिन क्रू कैरी
وہ آپ ضروری نہیں کہ پی آئی اے سے آپ بولیں اس کے کہتے ہیں آتھرائزیشن وغیرہ بہت لمبا ٹائم لگے گا. کین یو ڈو اٹ ایز اے فیور ٹو می اینڈ ایز اے فیور ٹو پاکستان؟ اینڈ دیٹ گائے ہی ڈیڈ اٹ. جتنے بھی سیمپلز وغیرہ یہ وہ جا رہے تھے وہ, اور جو آپ کی نبیلہ شاہین اور جو زیدی اور جو باقی آپ کی جو ایمنسی اس کے تھے, they were doing it out of the goodness of their hearts. Again, from within the corrupt organization اچھے بندے نکلے. کراچی یونیورسٹی سے پرانے پروفیسر 30 40 20 سال وہاں لگائے ہوئے ہیں, ان کے پاس سے پروفس وغیرہ آئے ہوئے ہیں کافی ساری چیزیں, وہ ابھی میں ڈالا نہیں ہوں, وہ دیٹ از another separate battle in itself. دس از دا مین تھنگ کہ ابھی آئیڈینٹیفیکیشن کا جو پروسیس ہے اور جو آپ کا ڈیزاسٹر رسپانس کا پروسیس ہے, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. آپ کو پتا ہے ایک ایجنسی یہاں پہ پی ایف ایس اے وچ از دا بیسٹ, اور آپ کو پتا ہے ایس سی ایف ڈی ایل وہ کوسچن مارکس ہیں, دیٹ از لٹرلی کوسچن مارکس, ان کا تو پوری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. ان پہ جو 22 ارب روپے جو خرچ کیے گئے ہیں لیبارٹری پہ, اور اتنا مطلب یہ 22 ارب تو صرف آپ کو پتا ہے, پیپرز میں میرا خیال ہے یہ 100 ارب سے بھی اوپر چلے گئے ہوں گے, کیونکہ مجھے پتا ہے سسٹم کا, میں بھی وہاں رہ چکا ہوں اور میں نے بھی کرائم برانچ میں تھوڑا سا کمپیوٹر پروگرامنگ وہاں پہ کی ہے, تو مجھے پتا ہے وہاں کا سسٹم, کہ وہاں کا پی اے کہتا تھا کہ عاصم صاحب یہ چلنے والا نہیں ہے, یہ خود ہی اڑا دیں گے, کیونکہ یہی تو کرتے ہیں یہ والی. اچھا ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے, میں چاہوں گا کہ نعیم صاحب سے میں اس پہ لوں, کہ میں نے تھوڑی سی ریسرچ کی کہ اس ایسے حادثات میں جو جہاز ہوتے ہیں وہ انشورڈ ہوتے ہیں, اور اگر کچھ اس قسم کا وہ ہو جائے تو ملینز آف ڈالرز کی ان کی انشورنس ہوتی ہے, اور وہ ان کو ملتے ہیں, اور اس کے بعد جو پرسنل 1 by 1 جو ہلاک ہوئے ہوتے ہیں ان کو لوگوں کو ملتے ہیں. آپ لوگوں کو جو کیا وعدے کیے, کیا انہوں نے چیک دیے, میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا وہ بتائیں, کیونکہ یہ بھی پروفٹ کا بزنس ہے ان کا, کہ وہ آپ کو ایکچولی عمران خان نے کوئی اپنی جیب سے پیسے نہیں دیے, یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اعلان کر دیا ہو یہ, کیونکہ یہ اس میں ایک پورا سسٹم ہوتا ہے, جو ایئر لائن ہوتی ہے اس کا ہر بندہ انشورڈ ہوتا ہے, وہ کس طرح ہوتا ہے, وہ ڈفرینٹ لوگوں کی, ڈفرینٹ کمپنیز کی ڈفرینٹ ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں. میں چاہوں گا تھوڑا سا آپ شیئر کریں گے کہ آپ لوگوں کو کسی طرح کے چیزیں انہوں نے وعدے کیے یا دیا. دیکھیں میں پہلے تو آپ کا جواب دوں گا, اس کے بعد کائنڈلی ہیئر می آؤٹ, میرے پاس 2 اور پوائنٹس ہیں امپورٹنٹ آپ کے اس پروگرام کے لیے. پہلی بات یہ ہے کہ آئی ایم ناٹ ایویشن ایکسپرٹ. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے اس عرصے میں خاصا ایک انویسٹیگیٹ کیا ہے, اور اس میں یہ ثابت ہوا ہے کہ دیکھیں یہ 5 ملین کی جو ایگریمنٹ سائن ہوا تھا نا, یہ ہوا تھا which was supposed to be renewed possibly in 2007, جو کہ حکومت کو اسمبلی کو رینیو کرنا تھا 5 ملین کا, ٹھیک ہے. اس کے بعد ڈیسائیڈ ہونا تھا کہ وہ رینیو نہیں ہوا, وہ ابھی تک ڈسکس بھی نہیں ہوا ہے, نمبر 1. نمبر 2, جہاں تک آپ کی بات کا تعلق ہے نا کہ وہ ملینز آف ڈالر کا جہاز انشورڈ ہوتا ہے, یو آر رائٹ دیئر, بٹ ٹو مائی انفارمیشن سر, یہ جو تھا نا لیز پہ تھا, جو جس ایجنسی نے لیز کیا تھا, یہ انشورنس منی ٹو مائی نالج, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, دیٹ ول گو ٹو دا لیزنگ کمپنی جس کا ایکچولی جہاز تھا. This is my information so far. But having said that, 5 ملین ایک ہے, اس کے بعد ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بیٹھتا ہے. میں اپنے بیٹے کی آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. He was 25 years old. He was drawing a salary of 90,000 at that young age. تو یہ حساب لگایا جاتا ہے کہ اگلے 20 سال میں بچہ کتنا کماتا. میں تو بوڑھا ہو رہا ہوں, I'm a retired person. تو وہ کماتا تو باپ کو دیتا, وہ پورا حساب لگایا جاتا ہے. اس کے بعد انشورنس آتی ہے. This 5 million rupees that they're talking about paying to the heirs, sir, is not insurance. It is something else. اس کا میں نام بھول گیا. There's a technical actually word for it. You find out. But جو انشورنس ہے وہ اس کے اوپر بیسڈ ہوتی ہے. ایئر بلو کے کریش کے اوپر یہ پورا کیس چل رہا ہے. I will also add ایئر بلو کے جو وکٹمز ہیں وہ انہوں نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. یہ ایک پشاور ہائی کورٹ کا آرڈر ہے کہ یہ 5 ملین آپ نے جو پے کرنے ہیں, اس پہ آپ نے انڈیمنیفائی سگنیچر نہیں کرانا ہیئر سے کہ نہیں جی میرا اور کوئی کلیم نہیں ہے. Are you listening to me? Are you registering what I'm saying? جی بالکل. So what we are hearing کہ اب یہ اس 5 ملین کے اوپر انڈیمنیفائی کرانا چاہ رہے ہیں. Although there is an order from
पिशावर हाई कोर्ट कि जी ये आपका राइट नहीं है कि आप इंडेमनीफाई करके उनको चेक दें, नंबर 1। नंबर 2, आरिफ की जो कोशिशें हैं उसके अंदर मैं आपको एक ऐड कर दूं कि अब से 3 दिन पहले मेरी बेटी की एक सहेली के वालिद हैं, इत्तेफाक से वो उनके दोस्त बहुत साहब के, forgetting the name, Arif can take the names, जो कराची की फैमिली के लड़के को साहब को लाहौर में गलत दफना दिया गया था, ठीक है। They were not agreeing to returning the body, right? वो मुर्तजा साहब, मुर्तजा साहब कह रहे हैं, वो आरिफ साहब जी। ऑल ऑन पर्सनल बेसिस उस फैमिली को कन्विंस किया गया कि देखें जी आप जो है आप इस बॉडी को रिलीज कर दें, ये एक्चुअली आपकी फैमिली को बिलोंग नहीं करती। थ्रू माय डॉटर्स एफर्ट्स एंड हर फ्रेंड्स फादर्स एफर्ट आई अंडरस्टैंड कि वो रिटर्न करें। नाउ इमेजिन वो ग्रेव से निकाल के वापस भेजी जाएगी, आप देख रहे हैं बेहुरमती लाशों की, और उसको यहाँ पे कराची में दफनाया जाएगा। नाउ क्वेश्चन मार्क बन गया कि उन बेचारों की एक्चुअल बॉडी कहाँ दफन हुई है, वो कहीं कराची में हुई है, अब उसको ढूंढो। That was one point. The other point is कि जो बहुत इम्पोर्टेंट सिविल एविएशन का है वो ये है कि इंटरनेशनल लॉ ये है, ये मैंने आपसे कहा कि मैंने रिसर्च किया। मैं एक छोटी सी आपको बात बता दूं कि आई एम नॉट अ एविएशन एक्सपर्ट, बट एक मुझे हद थी नेशनल ज्योग्राफिक के ऊपर एक क्रैश इन्वेस्टिगेशन एक प्रोग्राम आता है। आई हैव सीन hundreds and hundreds of those series. Somehow I had interest on it, और interestingly enough जनवरी ने मेरे बेटे ने मुझे टैग किया था खटमंडू PIA क्रैश, जो गालिबन वाहिद एक क्रैश है जिस पे प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन पब्लिक हुई थी, बिकॉज इट वाज आउट ऑफ पाकिस्तान। नेशनल ज्योग्राफिक ने काठमांडू एयर क्रैश इन्वेस्टिगेशन का वो प्रोग्राम आप देख लीजिएगा जरूर। माय पॉइंट इज इंटरनेशनली जो टावर होता है ना सर, टावर की जब विजन में आ जाता है एयरक्राफ्ट, तो इंटरनेशनली लॉ ये है कि टावर अगर तुमसे कहता है ना कि तुम उल्टे हो जाओ, तो अगर पायलट उल्टा नहीं होता, द पायलट इज पनिशेबल। दिस इज अ इंटरनेशनल लॉ। हियर ही सेड कि टेक लेफ्ट 180 degrees, and what does the captain say? I am comfortable. I am comfortable. Sir, number 1, I am comfortable. मेरे 10 कप्तान सीनियर दोस्त हैं जिनसे इन सारे अरसे में मेरी बात होती रही है, वो कहते हैं कि यार ये कप्तान सीनियरिटी के लेवल की टर्मिनोलॉजी नहीं है। आई एम कंफर्टेबल, ये दिस साउंड्स लाइक इट्स द फर्स्ट ऑफिसर। बहरहाल वो बड़ी लंबी बहस हो जाएगी। लेकिन मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा आपको रोकूंगा, आप फिर कंटिन्यू कीजिएगा। हमने इस पे रिसर्च की और हमने अपने प्रोग्राम में हमारे साथ जो एक इस टीवी पे भी हमारे साथ होते हैं डॉक्टर मोबी, वो खुद भी पायलट है। उन्होंने एक तकरीबन मेरे ख्याल 23 साल एक पाकिस्तान मतलब एक अमेरिकन है ट्रेनर जो जहाज ट्रेन करता है, और इस जहाज के उस पर पता नहीं ठीक ठाक आवर्स है, उसको अपने प्रोग्राम में लेकर आए। तो जी ये कंट्रोल की वॉइस है ना, कंट्रोल टावर से, उसने एक सवाल उठाया कि हाउ कम ये कंट्रोल टावर की वॉइस जो है ये बिटवीन पायलट और टावर की होती है, ये एग्जैक्ट कैसे फौरन बाहर आ गई? मतलब ये उन्होंने रिलीज की है in 10 minutes. हाँ, तो CA ने क्या ये रिलीज की है? तो हमने इसका जवाब अपने तौर से मालूम किया, तो हमने कहा नहीं, ये बस व्हाट्सएप पे आई है। कुछ जर्नलिस्टों से मालूम किया तो उन्होंने कहा हमें भी नहीं पता। फिर उस पे एक बात निकली कि मैं खुद भी मतलब साउंड पे और दूसरे पे, तो मैंने ये भी है कि वो जो पूछ रहा है उसके जवाबात को एडिट भी किया जा सकता है। ये पाकिस्तान का अलमिया ये है कि हम जो है ना वो हकीकत से चाहते हैं कि जल्द से जल्द लोगों को मुतमईन कर दें, लेकिन उसके पीछे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन मार्क छोड़ देते हैं जो कि आने वाले दिनों में कभी भी सॉल्व नहीं होते। जैसे बेनजीर का की हलाक हुआ, कि पूरी दुनिया में जो है ऐसा नहीं होता कि आप जो है वो फौरन धो दें जो जहां पर कत्ल हुआ। लियाकत अली खान का नहीं हुआ, आप क्या बात कर रहे हैं? बिल्कुल, मतलब ये तो मैं आपको चाहूंगा, सॉरी मैं आपकी बात मैंने काट की वो की, लेकिन इस पे इस साउंड पे भी बहुत सारे क्वेश्चन मार्क है।
जी जी बिल्कुल, ये कि आई एम कंफर्टेबल, ये एक सीनियर कैप्टन की टर्मिनोलॉजी है ही नहीं, बिल्कुल, which needs to be investigated. नंबर 2, जो मैंने आपसे कहा कि इंटरनेशनल लॉ है कि अगर उसने कह दिया टेक लेफ्ट 180 डिग्रीज, he is punishable if he does not do it. बिल्कुल, आपको पता है आपके मुल्क के लॉ में क्या हुआ है? आपके मुल्क के लॉ में ये हुआ है कि सिविल एविएशन अथॉरिटी ने उस लॉ को ओवररूल कर दिया कुछ साल पहले, एंड नाउ द कैप्टन, नो मैटर, जिसकी 2 रिपोर्ट्स हैं बाय द वे कैप्टन की कि वो साइकोलॉजिकली रिजेक्ट हुआ था, आई एम गिविंग यू अ कंफर्म्ड रिपोर्ट, एंड देन ही वेंट अब्रॉड एंड ही गॉट अनदर सर्टिफिकेट ऑफ साइकोलॉजिकली करेक्ट। ये आप वेरीफाई कर लीजिएगा अपने रिसोर्सेज से। अब जब आप ऐसे कप्तान रख रहे हैं और आप एटीसी का राइट ही वापस ले गए, जो इंटरनेशनल राइट है, वो कह रहा है टेक लेफ्ट 180 डिग्रीज, यू हैव टू फॉलो इट सर, यू से कि नो आई एम कंफर्टेबल। और क्योंकि टावर के पास वो राइट नहीं है कि उसे कहे कि एक्सक्यूज मी फॉर सेइंग दैट इडियट, यू डू एज आई से। Your law in Pakistan, sir, is not that international law. Here the law is कि कप्तान ने कह दिया psychologically reject हुआ है, 2 दफा उसने कह दिया I'm comfortable, उन्होंने रोका ही नहीं, उन्होंने लैंड कर दिया। अब आपका होगा अपना घर, सपना घर। Your dreams can come true. SAI Mortgage is key for you. अपना घर खरीदने और रीफाइनेंस करवाने के लिए SAI Mortgage से राब्ता करें। Don't make a move without SAI. ठीक है, अभी आपको बता दो सूरत हाल क्या है। एक बॉडी रह गई हुई है और वो अब्दुल कयूम साहब की नहीं है, जो पीआईए वाले हैं। ठीक है, अब जो अहमद मुश्तबा हैं उनकी बॉडी एक्सह्यूम होकर आज आ गई है। आज आई थिंक अब इसकी तस्फीन हो रही होगी यहाँ कराची के अंदर। लेकिन अब मसला ये, कयूम साहब के भाई से मेरी बात हुई थी एंड आई टोल्ड हिम टू टेक अ स्टैंड। कोई आपको धमकी वगैरह देता है, वो देता है, आपके पीछे लाखों पाकिस्तानी खड़े हुए हैं, तो वो स्टैंड, हाँ, तो ये लेटेस्ट आपको न्यूज़ बता रहा हूँ, नोबडी एल्स हियर इन द मीडिया नोज अबाउट इट, कि ही हैज टेकन अ स्टैंड। ही इज लाइक आई वांट माय डीएनए फोरेंसिक्स डन बाय द पीएफएसए, ठीक है ना, नॉट बाय एसएफडीएल, क्योंकि अभी टोटल कॉम्प्रोमाइज हो गई है। ठीक है, 22 अरब लगा के ये गलत रिपोर्ट्स दे रहे हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। और जब इतना चीज हम लोग कह चुके हैं, विटनेसेस लेके आ चुके हैं, तो आप इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं खोल रहे? इन्वेस्टिगेशन खोलेंगे तो सबकी बॉडी सबके पास चले जाएगी। अब ये जो आखिरी बॉडी है, दिस इज अ लिंचपिन। ठीक है, अब इसका जब आइडेंटिफाई करने जाएंगे कयूम साहब की बॉडी कहाँ पर है, जब कयूम साहब को एक्सह्यूम करेंगे तो वहां बॉडी है, वो कहाँ पर है? ठीक है, तो यू हैव टू ओपन द इन्वेस्टिगेशन। जी, क्या कह रहे हैं? It will be a domino effect. Yes, exactly. और हम लोग जो आपके एक बहुत बड़ी कंपनी है बॉडी टेक्नोलॉजी, आपको पता होगा, यूएस के अंदर वन ऑफ द बिगेस्ट डीएनए आपके वो, ठीक है ना, 30 लाख सैंपल डीएनए प्रोफाइल्स अपलोड किए हैं यूएस क्रिमिनल डेटाबेस। 25,000 विक्टिम्स ऑफ एयर क्रैश इन्वेस्टिगेशंस, जो वर्ल्ड ट्रेड टावर गिरा था उसका वो इन्वेस्टिगेशन की है। लेकिन अगर मैं पीएफएसए के पास आऊँ, जो डॉक्टर ताहिर अशरफ साहब हैं, उनका इतना रिच और वास्ट एक्सपीरियंस है। माइक टाइसन के केस के अंदर वो किए थे। ही इज वन ऑफ द 12 पीपल हुज एक्चुअली, जो एफबीआई की जो हैंडबुक वाला नहीं है, ही इज द वन हुज एक्चुअली वर्कड ऑन इट। ठीक है, ये जो आपका एक, आपको पता होगा कि एक इनोसेंस प्रोग्राम था यूएस में जो चला था, जो आपके केसेस थे प्री डेटिंग एनी डीएनए टेक्नोलॉजी, उनको फिर रीओपन किया गया था क्योंकि डीएनए आ गया था। अब दोस केसेस वर 40-45 इयर्स ओल्ड। ठीक है ना, उसके अंदर से 400 कन्विक्शंस ओवरटर्न हुए थे डीएनए उसके बिना के ऊपर। नाउ इमेजिन द डेप्थ एंड द कैरेक्टर ऑफ दैट पर्सन। ठीक है, अब जब एक इतना बड़ा इदारा है, वो बेचारे को साइडलाइन किए हुए, जिस तरह हर अच्छे इदारे को यहाँ साइडलाइन कर देते हैं। और मेरा मकसद यहाँ पे ये है कि इधर आके जो मर्जी हो, इनके मैं गले के अंदर ठोंसूंगा कि आपने जो भी करना है फोरेंसिक वगैरह, ये वो, आई डोंट केयर, आई डोंट वांट एनडीएमए वगैरह, आई वांट पीएफएसए ओवर देयर टू हैंडल द होल थिंग। और अभी आप देखें अभी होता क्या है, इफ दैट कैन बी डन, 40-45 साल पुराने डीएनए, अभी आई एम गोना हैव द एयर ब्लू क्रैश ओपन्ड, आई एम गोना हैव द बोजा क्रैश ओपन्ड, एंड आई एम गोना हैव एवरी क्रैश ओपन्ड जब से लेके अब तक, बिकॉज़ दे कैन बी आइडेंटिफाइड। ठीक है ना, इस तरह हो ही नहीं सकता। यू वांट स्टार्ट, दिस इज द, पूरी दुनिया में रेप केसेस में सबसे पहले डीएनए लिया जाता है, सबसे पहले। ये वाहिद पाकिस्तान का मुल्क है जिसमें मौलवी इजाजत नहीं देते कि जी आप जो है वो डीएनए जो है पूरे लॉ में लेकर आए, और सिर्फ सिंपल एक
وہ ہو کہ کوئی مطلب پہلا جو ہونا چاہیے وہ ڈی این اے ٹیسٹ ہونا چاہیے, اس کے بعد پھر وٹنسز یا دوسری چیزیں ہوں. لیکن ہم نے جو ہے وہ قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم نے کچھ کرنا ہی نہیں ہے. میں آپ کو تھوڑا سا ایک سمپل بتاؤں کہ ہماری یہ باتیں بتانے کے قصے بتانے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو, میں سسٹم بتا رہا ہوں آپ کو کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ پی آئی اے سے یہاں سے چڑھا, اور میں پاکستان میں جب اترنے لگا کراچی میں قطر کے بعد جو ہے, وہاں پر کوئی بہت بڑے, مجھے نہیں پتا وہ کون تھے, کیسر صاحب اپنی والدہ کے ساتھ آ رہے تھے. جہاز میں اناؤنس ہوا کہ کیسر صاحب اپنی والدہ کے ساتھ موجود ہیں, تو پلیز کسی نرس بولا ایئر ہوسٹس کو جو ہے وہ بتائے. اب وہ بار بار ایئر ہوسٹس میرے پاس آ رہی ہے, کہہ رہی ہے, واحد پورے پلین میں تھا جو میں اپنی والدہ کے ساتھ بیٹھا تھا. مطلب میں تنگ آ گیا کہ یار مطلب بتا دیا ہے کہ میں کیسے نہیں, آپ مذاق تو نہیں کر رہے. میں نے کہا بھائی نہیں کر رہا, نہیں دیکھیں ہماری جاب کا مسئلہ ہے. او بھائی اس میں جاب کا مسئلہ کہاں سے آ گیا؟ جہاز اترا ہے, جیسے ہی میں اس پہ آیا ہوں, میرے ساتھ جو ہینڈ بیگ تھا لوگوں نے اٹھانے, میں نے کہا کیوں, میں تو نہیں دے رہا. آپ کیسر صاحب؟ میں نے کہا نہیں. یقین کریں میں لائن تک لگا ہوں, اناؤنس ہو رہا ہے باقاعدہ. آخر میں نے کہا جی میں کیسر صاحب ہوں. تو ایک بندے نے فوراً میرا بیگ اٹھایا, ایک اسپیشل کاؤنٹر پہ لے گیا, اور ایک بوڑھا سا سی اے کا, میرے خیال سی اے کا ایف آئی اے کا جو بندہ ہوتے ہیں وہاں پر, وہاں بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے ان کو مسکرا کے دیکھا اور میں نے کہا سر یہ مسئلہ ہے, میں آخر تنگ آ گیا ہوں. تو وہ ہنسے, کہنے لگے آپ کو نہیں پتا یہ کون صاحب ہیں, لائیں اب آپ آئی گئے ہیں یہاں تک تو میں آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں. کین یو بلیو اٹ کہ ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ سر بالکل, بٹ آئی گاٹ اے سولوشن فار دس ایز ویل. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ دس ابھی جو سیکریفائس ہوئی ہے میری کہتے ہیں نعیم بیگ صاحب کے بیٹے کی, یہ رائے گاہ نہیں جائے گی. دس از گوئنگ ٹو انسٹیگیٹ چینج, ٹھیک ہے نا, اور آن لارجر لیول. جو آپ بات کر رہے ہیں نا اس کی, ایک تو ڈی این اے کا ہو گیا, دوسری ابھی آپ کون سی بات کر رہے تھے, دماغ سے نکل گئی سر ابھی کس, ہاں جی پولیس پی آئی اے کی. اچھا ہاں پی آئی اے. دیکھیں پی آئی اے کا ابھی ہمیں کیس کرنے کے لیے نا 1.5 سال ہے, 1.5 سے 2 سال ہوتے ہیں. آئی تھنک وہ مجھے چیک کرنا پڑے گا جس کے اندر کیس کر سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی نعیم صاحب سے بھی میری بات ہوئی تھی, اینڈ ایوری بڈی از آن دا سیم پیج کہ پہلے ریسرچ کریں گے, کیونکہ اس کے اندر 30-40 سال کا کینسر ہے, ٹھیک ہے نا. اس میں پولیٹیکل اپوائنٹیز ہیں, ٹھیک ہے نا, اس میں سی ای اے کے مسئلے ہیں, اس میں آپ کے اے ایس ایف کے مسئلے ہیں, 10 مسئلے ہیں, ٹھیک ہے نا. اٹ از اے کراک پاٹ آف کینسر. ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ کون سی چیز کہاں پر ہے, سو دیٹ وین وی ڈو اے کیس, اس کیس سے کوئی چیز مثبت نکل کے آئے, سو دیٹ دا سسٹم ان پی آئی اے چینجز. دیٹس اے نیشنل ایئر لائن, وی ڈونٹ وانٹ ٹو کارپیٹ بام اٹ, وی وانٹ ٹو گو فار سنائپر اٹیک. کہ جتنے گند ہے نا اس کے اندر ایکسٹرا, کیا کہتے ہیں, جس طرح پولیٹیکل اپوائنٹیز ہے جو آپ بات کر رہے تھے کہ جاہل قسم کے لوگ ہیں, ان کو تو سیفٹی مینول نہیں پڑھنا آتا ہوگا, ٹھیک ہے. باقی سائیک ایویلویشنز آپ کے پائلٹس وغیرہ کے نہیں ہوتے بھائی. دے آر لائک, میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے اٹ, دے آر لائک بس ڈرائیورز نا, گلوریفائڈ بس ڈرائیورز, ٹھیک ہے. اب ایک ٹائم پہ آپ کے پی آئی اے وینٹ آؤٹ دیر, اور دنیا میں ایئر لائنس وغیرہ جس طرح ایمریٹس وغیرہ وہ اسٹیبلش کی ہے, دیر از پوٹینشیل, دیر آر پیپل اوور ہیئر. لیکن جب پولیٹیکل اپوائنٹیز اور یہ نیپوٹزم وغیرہ آتا ہے تو ایوری انسٹیٹیوشن سفرز. تو اس چیز سے جو سارے سیکریفائسز یہ 97 لوگوں کے ہوئے ہیں, دس از گونا اشر ان اے نیو ایرا فار پاکستان. اور اگر اس کے لیے تھرڈ فورس لانا پڑے اوورسیز پاکستانیز کی, ٹھیک ہے نا, جو کہ لانا پڑے گا. اوورسیز پاکستانیوں کی بات کی, میں نعیم صاحب اور آپ عارف صاحب آپ سے بھی وہ وعدہ کرتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. یہاں پر اوورسیز پاکستانی جو اسپیشلی امریکہ کی میں جتنے بھی چینلز آن لائن چل رہے ہیں, میں ابھی آپ سے آخری میں میڈیا کے بارے میں پاکستان کا ضرور پوچھوں گا کہ آخر وہ خاموشی کیوں ہے. یہاں سے ہم نے بہت ساری چیزوں پہ اٹھائی آواز, اور ہم نے دیکھا کہ ہمیں کامیابی ملی ہے. انٹرنیشنل جو پریشر ہوتا ہے نا, یہ بھی ہنستے ہیں جب ان کے پاس خبریں, اچھا ایسا ہے, ایسا ہوا. بالکل ہم یو ٹرن جو لینے میں ماہر ہو گئے نا, اس کی وجہ پاکستان کی تذلیل ہوتے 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 ہم یہاں پہ پہنچ گئے. ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, جب آپ پریس کانفرنس کرنا چاہیں, اب زوم پہ جو ہے یا ڈیجیٹل میڈیا جو ہے اس میں آپ پریس کانفرنس کریں. اب میں آپ سے آخری سوال کروں گا, بلکہ میں نعیم صاحب آپ سے بھی اس کا جواب لوں گا کہ عارف صاحب یہ بتائیں کہ پاکستانی میڈیا میں ایسی کیا بات ہے کہ وہ آپ لوگوں کا انٹرویو, یہ آپ کا رائٹ ہے کہ آپ اپنی باتیں میڈیا پہ جا کے بتائیں, پریس کلب میں جا کے بتائیں, پریس کانفرنسز اٹینڈ کریں, کیوں نہیں بتا رہا, کیا وجہ ہے, آپ کی سمجھ میں کیا آتا ہے؟
اچھا سر میں آپ کو بتاتا ہوں آئی ایم دا گرینڈ سن بیسکلی میرے نانی کے جو بہن ہیں ان کے شوہر ہیں ضیاء الدین صاحب جو کہ بیورو چیف رہے ہوئے ہیں ڈان کے, ٹھیک ہے نا, اور ان کی انٹیگریٹی وغیرہ کا آپ کو پتا ہوگا, ٹھیک ہے. تو آئی واز پریوی ٹو اے لاٹ آف اسٹف, ٹھیک ہے نا, کہ جو چلتا ہے, لیکن آئی ڈونٹ نو اٹ واز دس بیڈ. اس ٹائم پہ ہر چیز میں آپ کا کیا کہتے ہیں یہ کینسر پھیل چکا ہے, ٹھیک ہے نا, ہر چیز کے اندر پیپل میک منی آؤٹ آف ایوری تھنگ. ابھی اسینشیل دوائیاں اس میں کووڈ میں آپ کے غائب ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. کووڈ کی تو بات ہی نہ کریں نا, کووڈ اگین از انجینئرڈ, ٹھیک ہے نا, آئی وونٹ گو انٹو دیٹ, ٹھیک ہے نا. وہ جان بوجھ کے نس نس کے اندر یہ بیماری پھیلائی گئی ہے so that people can earn money. These guys are monsters and these guys are all linked to this DNA والا scene. میں وہی کہہ رہا تھا نا کہ once this one card falls everybody's gonna fall. اس کا ان کو چھوڑنا نہیں ہے ایک بندے کو بھی. بالکل. یہ دوائیاں جو ہیں میں آپ کو نہیں صاحب میں آپ سے چاہوں گا کہ آخر ایسی کیا بات آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میڈیا آپ کا ساتھ نہیں دے رہا؟ میں آپ کو بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں گا. I think which will be a little off the track, but ایک کوئی پروگرام ہوا تھا جس میں وہ کسی مال میں ہر ایک سے پوچھ رہا تھا کہ آپ نے آخری اچھی خبر پاکستانی چینلز پہ کون سی سنی. اس نے کوئی 10 بندوں سے پوچھا اور 10 بندوں نے سر کھجایا. آپ کو میں ایک یہ بات بتا رہا ہوں کہ میں ایم اے وائلڈ لائف فوٹوگرافر. آئی واز اے سینئر بینکر. میں نے ریزائن کرنے کے بعد میں وائلڈ لائف فوٹوگراف کی اور وائلڈ لائف کنزرویشن ان پاکستان پہ 5 سال سے کام کر رہا ہوں. ٹھیک ہے بھائی. مجھ سے بہت سارے لوگوں نے بات کی, ڈان نے کچھ 1-2 آرٹیکل میرے اوپر لکھے, بٹ میرا جو بہت ایک قریب دوست تھا اور وہ ایک بہت آئی وونٹ ٹیک دا نیم آف دا چینل, مطلب لیڈنگ چینلز میں کام کرتا ہے, بڑی سینئر پوزیشن پہ. تو میں نے اس سے کہا کہ بھائی تو میرا انٹرویو نہیں کرا, اپنا کرا لے, لیکن پروموٹ تو کر ہماری وائلڈ لائف کو. انسیڈنٹلی آئی ایم آلسو دا اونلی پرسن ان پاکستان جو وائلڈ لائف ٹورنگ کراتا ہے. اب آپ کے لیے بہت عجیب سی بات ہوگی کہ پاکستان میں کوئی آدمی وائلڈ لائف ٹورنگ بھی کراتا ہے. تو میں نے اپنے دوست سے بات کی جو ایکسپریس نیوز میں, سوری آئی ٹوک دا نیم, کہ نہیں بھائی یہاں پہ ایسے کام نہیں ہوتا, تم جتنا بھی اچھا کام کر لو, پازیٹیو کام کر لو, unless there is a sponsor behind it, nothing will go on media. That's my answer to you. تو سر دس میڈیا از لائک سارے انٹرسٹ کے اوپر بیسڈ ہے, ٹھیک ہے نا. دے ڈونٹ کیئر اباؤٹ, دیکھیں آپ کو بھی پتا ہے آپ بھی جرنلسٹ ہیں, جرنلسٹ کا ایک کام ہوتا ہے ٹو گیٹ ٹو دا ٹروتھ, ٹھیک ہے نا, انویسٹیگیٹ, ٹھیک ہے نا. انویسٹیگیٹ کون کر رہا تھا؟ ہم لوگ کر رہے تھے. ویمن لائک غزل وہ کر رہی تھی, حنین, مبین, حسنات, شریار, اسلان, جنید, دیز گائز ور لائک the ones who were investigating ساری چیزیں. ہمارے پاس زیادہ انفارمیشن تھی دین منسٹرز, دین دا ایویشن منسٹر, آپ کے جو باقی لوگ ہیں, اور جو بریفنگ لے رہے تھے پرائم منسٹر صاحب, وہ ان لوگوں سے لے رہے تھے جن کے پاس انفارمیشن ہی نہیں ہے. جو لوگ چیخ کے بتا رہے ہیں یار انفارمیشن ہمارے پاس ہے, ہم لوگ جھوٹ تو نہیں بول رہے ہیں نا. وی ایکچولی لاسٹ پیپل ان دیٹ فلائٹ. ہم لوگ کوئی چیز کہہ رہے ہیں تو ایٹ لیسٹ گیو اس دا ریسپیکٹ ٹو ایٹ لیسٹ ایک سٹنگ تو کر لیں. ایک بندہ تو آ جائے, ایک بندہ نہیں آیا, ناٹ فرام پی ٹی آئی, ناٹ فرام پی ایم ایل این, میڈیا کا ایک بندہ. ایک اینکر کو, جو بڑے بڑے اینکر ہیں ان کو میں ایموشنل میسیجز بھیجا ہوں, پلیز اسٹینڈ اپ فار پاکستان, پاکستان نیڈز یو. یہ ہم لوگ جو غلط لوگ ہیں, جو گروہ ہیں, ان کو ہم لوگ دبا کے رکھے ہوئے ہیں ایک سائڈ کے اوپر. اف یو پل دیم, یہ ساری چیزیں صحیح ہو جائیں گی, ایٹ لیسٹ ایک چیز صحیح ہو جائے گی, اور اس سے باقی ساری چیزیں منسلک ہیں. بٹ ایک بندہ جو کیا کہتے ہیں آپ کے جو کوآپریٹ کیا ہو, ایکسپٹ پرنٹ میڈیا والے جو بیچارے غریب رپورٹر نہیں ہوتے. بالکل. میں آپ کو بتاؤں, یہ میرے آپ بیک گراؤنڈ پہ دیکھ رہے ہوں گے لکھا ہوا بلیک لائف میٹر نیچے. ہاں جی. تو یہ اس لیے نہیں ہے کہ ہمیں وہ شخص, وہ کرمنل تھا جو بھی تھا, لیکن اس کو غلط طریقے سے آپ نے مارا. وہ کرمنل تھا, وہ آخری میں 5 سال کی سزا کاٹ کے آیا تھا, اس سے پہلے 10 مہینے کی. لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ کون تھا, مسئلہ یہ تھا کہ تم نے کیا کیا, لا انفورس والوں نے, تم نے اس کو غلط طریقے سے مارا. اور اسٹینڈ پورے امریکہ میں آپ نے دیکھا, ٹھیک ہے لوٹنے والے ڈفرنٹ جرائم پیشہ لوگ کہاں نہیں ہوتے, یہاں پہ بھی ہیں, لیکن آپ دیکھیں پورا ملک جو ہے, مجھے ایک چینل سے, پاکستانی چینل سے اس لیے ٹرمینیٹ کر دیا گیا کہ میں نے اس پہ چلنے والے ایک دوسرے چینل کو اپنے صرف فیس بک پہ آ کے اس کی ایک اسٹوری بیان کر دی تھی, تو مجھے ڈائریکٹ ٹرمینیشن کا لیٹر مل گیا کہ یو آر نو لانگر ود اس. تو میں کچھ ایڈیشن کرتا ہوں. جی جی This will be my last statement since میں سمجھتا ہوں آپ اپنے کلوزنگ ریمارکس دے دیں اس میں. اور بات کر رہے ہیں اتنی دیر سے, میں صرف یہ کہوں گا کہ اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے کہ ان کے جو اونرز ہیں نا, ان کے بچے, ان کے جوان بیٹے
अल्लाह ना करे इनकी बीवियां, इनके बच्चे, खुदा ना करे कहीं ऐसे हो गया ना, शायद इन लोगों को होश आ जाएगा। दैट्स माय लास्ट स्टेटमेंट। बिल्कुल नईम साहब, आपने इस लास्ट स्टेटमेंट में वो बातें कह दी हैं जो मैं समझता हूँ कि उसके लिए अल्फाज नहीं मिलते। अल्लाह ताला जो है, वाकई हम कहते हैं कि इंसान की ज़िंदगी सिर्फ इतनी सी है कि मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा जिनके पास बड़ी प्लानिंग होती थी और वो अब हम में से नहीं है। उनके पास 70 साल तक की प्लानिंग थी कि जी मैं ये करूंगा, मैं रिटायरमेंट के बाद ये करूंगा। किस वक्त मेरी जान निकल जाए, किसी और की जान निकल जाए, कुछ पता नहीं चलता। अल्लाह ताला इन लोगों को हिदायत दे। ये कहीं पैसों से और कहीं लोगों से डर के अपनी खबर छुपाते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ ये सोशल मीडिया इन लोगों को जगाने के लिए आया है। और आरिफ साहब या आप जैसे लोग जो हैं, जो कि खड़े होते हैं, मैं एक छोटी सी इसमें बात इसलिए ये करना चाहता हूँ कि आप जैसे ही लोगों में से एक पेरेंट था जिसकी गाड़ी पे कंटेनर गिरा था। आपने देखा कराची के अंदर जो लोग रहते हैं, कंटेनर किस तरह निकलते हैं बाईपास के ऊपर। जी, कंटेनर यानी वो बंदे भी नहीं होते, किसी को ट्रक के ऊपर बस ऐसे ही रख दिए जाते हैं। और उनका जो ड्राइवर है उसके पास तो मेरा ख्याल है कि शायद 20% के पास लाइसेंस हो, लेकिन क्योंकि उनकी यूनियन बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि उनका ताल्लुक किसी ऐसी जमात से है जो डायरेक्ट गवर्नमेंट के ऊपर, हर गवर्नमेंट के ऊपर जो है असर करती है। आप यकीन करें, मैंने उस पेरेंट्स की कितने सालों तक रिपोर्टिंग, अब मैं भूल गया हूँ। मैंने कहा ये वो बेचारे अभी तक मेरा ख्याल है अगर जिंदा होंगे वो लगे। उन्होंने कहा था मेरी जिंदगी का मकसद यही है, और ऐसी ऐसी स्टोरियां की थी। लेकिन अब क्योंकि सोशल मीडिया आ गया है, और मैं समझता हूँ आप लोग की आवाज ओवरसीज पाकिस्तानी बनेंगे। पाकिस्तान के अंदर वाले जो है ना, जैसा मीडिया है वैसी मेरा ख्याल है कि अवाम भी हो गई है कि बस वो बोलती है कि बस आज जी लें तो जी लें, अगर देखा जाएगा कल को। मैं चाहूंगा कि आरिफ साहब आप भी क्लोजिंग करें और मैं इसको क्लोज करूंगा, काफी टाइम हो गया है। ब्लैक बॉक्स के बारे में थोड़ा सा पूछना चाहूंगा कि आप लोग ब्लैक बॉक्स को फॉलो कर रहे हैं कि कहाँ पे कहाँ है, क्योंकि हमारे यहाँ तो दबा दिया जाएगा इसकी रिपोर्ट को भी। अच्छा सर, पहले तो मैं इस पे बात कर लूं कि इस टाइम कुछ इतना हुआ है, और अब हमारे साथ एयर क्रैश, एयर ब्लू के दोस्त और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर एसोसिएशंस हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। आई डोंट थिंक they'll be able to very well kill it now. जी आरिफ साहब। अच्छा सर, मैं ये कह रहा था कि पाकिस्तान के अंदर ना लोग जो हैं अच्छे हैं, लेकिन क्योंकि खराबी माशरे का एक आगे वो बन गया है कि कोई चोरी करता है या कोई एम्बेजलमेंट करता है तो उसको हीरो बना देते हैं, एमएनए के पैर छू रहे होते हैं, तो अच्छे लोग वो छुप जाते हैं बैकग्राउंड में। वो कहते हैं यार हमें ना छेड़े, ना हम किसी को छेड़ें, ठीक है। तो वो लोग हैं यहाँ पे, सिर्फ उनको एक आवाज देनी है कि एक फोर्स आनी है बाहर कि उनको उठाएं। ये उठाएंगे तो आपके खराब लोग पीछे होंगे ना, वरना खराब लोग कंट्रोल कर रहे होंगे कंट्री को। इस टाइम पे वही हो रहा है, एवरीथिंग फ्रॉम द फ्रूट्स टू वेजिटेबल्स टू शुगर टू ऑयल, आप जस्ट नेम इट, कोई ऐसी चीज नहीं जिसमें गंद नहीं है, ठीक है। तो मतलब पीपल विल राइज, ठीक है ना, बट दे हैव टू हैव द प्रॉपर, क्या कहते हैं, जो बंदा है जिसको फॉलो कर रहे हैं, या एक मैनिफेस्टो, और जिसके ऊपर ये जो आपको पता है जो यहाँ के जो लोग हैं, आपके जो पावर्स हैं, द शैडो गवर्नमेंट्स, उनका पावर उनके ऊपर काम ना करे। अनलेस कहते हैं ये चीज आती है, इट्स गोइंग टू बी अ रेवोल्यूशन। आई होप इट्स अ पीसफुल रेवोल्यूशन, क्योंकि मसला ये है कि जिस तरह ये चीजें जा रही हैं, इट कांट बी अ पीसफुल रेवोल्यूशन बिकॉज व्हाट वी आर अप अगेंस्ट इज समथिंग बिग। वही कह रहा हूं ना, दिस केस इज ये एक्सपोज कर दिया है उस चीज को, वो थर्ड फोर्स को, ठीक है ना। ना इमरान खान कुछ कह रहे हैं, ना आपके कहते हैं प्रेसिडेंट कुछ कह रहे हैं, दे सीम पावरलेस, द मीडिया सीम्स पावरलेस, ठीक है ना। इसका क्या मतलब है, ये जो हैं लोग, दे आर द मोस्ट पावरफुल, ठीक है ना, और सारा कुछ इनसे लिंक्ड है। सो वी हैव टू एक्सपोज दीस गाइस। मुझे बार-बार लोग कह रहे हैं कि ना बोलो इस तरह की चीज। नेशनल डिजास्टर, सॉरी मैं क्योंकि कवर करने चाह रहा हूँ, टाइम हमारे पास कम रह गया है, क्योंकि बहुत सारी चीजें हैं, इस पे घंटों बातें हो सकती हैं। नेशनल डिजास्टर पाकिस्तान के अंदर, और हमने देखा कि जो उसके हेड भी हैं वो हमें उस तरह नहीं लगा कि वो जिन लोगों से मिलते हैं, जिन लोगों से काम करते हैं। नेशनल डिजास्टर में तो एक ऐसा बंदा काम करना चाहिए जिसकी पूरी जिंदगी हेल्प पे गुजर गई हो। अब्दुल सत्तार ईदी साहब की पूरी जिंदगी अब वो हम में से नहीं है। ये नेशनल डिजास्टर आप जो जिक्र कर रहे हैं ना, वो कोई जिक्र सुना है? कोई 20 ग्रेड के 21 ग्रेड के लोग लगे हुए हैं इस सारे सिनेरियो में, या 400-500 बंदे मरेंगे जब भी वो आएंगे? वेयर वाज नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट? अच्छा, मैं आपको बताऊं, जब वाघा बॉर्डर पे 89 लोगों की डेथ हुई थी बम से, तो मैंने एक आर्टिकल लिखा था, और मैंने डीजी रेंजर्स हमारे आके कहते कि अल्लाह का शुक्र है ज्यादा नुकसान नहीं हुआ।
تو میں نے اس کے آرٹیکل میں لکھا تھا, میں نے اس میں بغیرت لکھ دیا تھا, میں نے معذرت کے ساتھ, یہ جرنلسٹک ورڈ نہیں تھا, لیکن میں اتنے غصے میں تھا کہ 89 فیملیز تمہارے لیے کچھ نہیں ہے, تم کہہ رہے ہو اللہ کا شکر ہے زیادہ نقصان نہیں ہوا, جس پہ مجھے معافی بھی مانگنی پڑی, اور پھر میں نے بے حس اور بے شرم پہ ختم کیے اپنے الفاظ. لیکن میں یہاں پہ کیونکہ میں سوچتا ہوں کہ مرنا تو ہے ایک دن, سچ بول کے مر جاؤ تو وہی زندگی ہے. تو عارف صاحب, نیشنل ڈیزاسٹر پہ میں چاہ رہا تھا کہ آپ تھوڑا سا, کیونکہ آپ نے دیکھ لیا یہ ایک ڈیزاسٹر ہی تھا جو کہ فیڈرل لیول پہ تھا. سندھ اور پنجاب ایسے لڑ رہے ہیں ایک دوسرے سے جیسے میرا خیال ہے کہ سوتنیں بھی نہیں لڑتی ہوں گی. سر لڑنے والی بات نہیں ہے اس میں, اصل میں جو پی ایف ایس اے تھا نا, اٹ از, وہ بھول جائیں کہ پنجاب سے آیا تھا, اس کا نام پنجاب فورینسک سائنس ایجنسی ہے, لیکن the people who helped us out were individuals. There was no کہتے ہیں پولیٹیکل لیوریج پیچھے یا ایسے کوئی اس طرح کی سین نکالا جا رہا تھا, اس میں جسٹ ٹو ہیلپ پیپل آؤٹ. اور صرف کیونکہ ہم لوگ یہ چیز کیے ہیں تو ان کی 21 دن کی کدھر گئی ٹائم لائن, جس ٹائم پہ ہم لوگ یہ کیا ایک دم سے آپ کے ریزلٹس نکلنے شروع ہو گئے. اصل میں ان کا پلان یا موڈس آپرینڈی یہ ہوتا ہے کہ باڈیز اتنا خراب کرتے ہیں, اتنا ایموشنلی ٹیررائز کر دیں لوگوں کو کہ جو بھی باڈی ان کو پکڑائیں گے اس ٹائم پہ شکر کر کے وہ آپ کو تھینکس بھی کر کے وہ تدفین کر دیں گے, دے ول نیور سے اینی تھنگ اگین, وہ کلوزر لے لیں گے, وچ از رانگ اینڈ دس شوڈ اسٹاپ. پورے پاکستان کو پتہ چل گیا 24 گھنٹے کے اندر باڈی سالم ہے تو وہ ہو سکتا ہے, دیر از اے یونٹ آؤٹ ہیئر جو کہ کر سکتا ہے. اور جہاں تک رہی این ڈی ایم اے یا جو بھی اس طرح کے آرگنائزیشنز آ رہے ہیں, مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے پورے پاکستان کو کہ آئیڈینٹیفیکیشن کہاں سے ہو سکتی ہے. تو فائر ہو, جو مرضی ہو, کوئی کرائم سین ہو, ٹھیک ہے نا, دیز پیپل آر پیپل ہو انویسٹیگیٹ مائک ٹائسن والا کیس, ٹھیک ہے نا, یہ وہ لوگ ہیں جو کہ آپ کو جس طرح بتایا تھا وہ جو پری ڈی این اے کے آپ کے وہ کیسز آ رہے تھے, ان کو پھر ریٹرائی کر کے 400 بندوں کو رہا کیے ہیں پراپر ایویڈنس پہ, ٹھیک ہے نا. زینب مرڈر کیس کے اندر بہت پاپولیٹڈ ایک ایریا ہے جو آپ کا قصور کا ہے, اس کے اندر پروفائلنگ وغیرہ کر کے لوگوں کو کم کر کے اس بندے تک پہنچنا ہے. ڈو یو ہیو اینی آئیڈیا کہ کتنا مشکل پروسیس ہوتا ہے وہ؟ somebody with proper and extensive knowledge can do it, ٹھیک ہے نا. جب آپ کے پاس ایک طرح کا ادارہ ہے تو آپ اس کو اوور شیڈو کیوں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اس کو فور فرنٹ پہ لے کے آئیں, اس کو منسلک کریں آپ کے این ڈی ایم اے کے ساتھ, بٹ اٹ از ناٹ آنسربل ٹو این ڈی ایم اے. میں پھر کہہ رہا ہوں اٹ شوڈ بی آٹونومس, جس طرح ابھی ہے. این ڈی ایم اے آئے اپنے کیا کہتے ہیں کنٹینرز وغیرہ کرے, جو باقی کام کرنا ہے کرے. ڈی این اے کلیکشن جو سیمپلنگ وغیرہ ہے وہ پی ایف ایس اے ہی کرے گا, ڈی این اے سیمپلنگ بھی وہ رن کرے گا, چاہے وہ گلگت میں ہو یا پنجاب میں ہو یا جس طرح دور دراز علاقے ہوں. اگین ایس او پیز وغیرہ سیٹ کریں, اس ٹائم پہ آپ کے لوگ آ جانا چاہیے, باڈیز تحویل میں لے کے آپ باڈیز ریلیز نہیں کریں گے, سیدھا سیدھا ڈی این اے سیمپلز لیں, رن دا ڈی این اے وہ, اور وہ کر دیں. کتنی دیر لگے گی یہ ایک پیپر میں ایس او پی میں لکھ کے دے سکتا ہوں, یہ پورا گورنمنٹ مشینری ہے. کانٹ دے ڈو اٹ, نیت نہیں ہے نا, دے میک منی آؤٹ آف دس. دل نہیں ہے آپ کے کام کرنے. اچھا ناظرین, زینب کے بارے میں بتا دوں کہ اوورسیز پاکستانیوں کا ایک بہت زبردست ریئیکشن تھا زینب کے معاملے پر, اور پھر اس کے بعد انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ایکٹیو ہوئی, اور اس کے بعد انہوں نے وہ کام کیا جو ان کو خود سے پہلے ہی کر لینا چاہیے تھا. عارف صاحب اینڈ نعیم صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, اور ہم آپ سے کہیں گے میں ایک لاسٹ اسٹیٹمنٹ بڑا چھوٹا سا دوں گا. جی جی. وہ ہم لوگ موسٹلی مسلمان ہیں اور ہیومن بینگس ہیں. ہمارا ریلیجن شاید یہ کہتا ہے کہ ظلم کے اوپر خاموش رہنا بھی گناہ ہے. بالکل, That's my last statement. بالکل بالکل, آپ کی یہ بات میرے دل میں ہے, اور یہ میں بولتا ہوں یہ ظلم چاہے وہ کسی بھی قسم کا ہو اس پہ خاموش. آپ بول تو سکتے ہیں نا, کم سے کم بولنے پہ تو کسی کے نہیں وہ کوئی روک سکتا. اچھا عارف صاحب, آپ کو, نعیم صاحب, میں آپ کو ایک چیز اور بھی بتاتا چلوں. میں چاہتا ہوں کہ ہم آپ کی ہر 2 ہفتے بعد اپ گریڈ لیں, بے شک وہ 30 منٹس کا ہو, 15 منٹس کا ہو. آپ ہمارے انٹرنیشنل میڈیا پر آ کے ہمیں بتائیں. میری کوشش یہ ہوگی کہ امریکہ کے جتنے بھی چینلز ہیں جو یہاں پر بیس کرتے ہیں, وہ آپ کا جو اپ ڈیٹ ہے, اس اگر آپ 2 ویک کے بعد چاہیں, 3 ویک کے بعد چاہیں, آپ ہم سے. میں حاضر ہوں بھائی, میرے باہر کے بہت رشتہ دار ہیں, واشنگٹن سے لے کے افریقہ تک. I am ready whenever you want it. Great, thank you so much, thank you. میں یہی چاہتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ دیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. شاید ہم پاکستان کو جو ہے کچھ ایسی ہی چیزیں دے دیں جو آنے والے دنوں میں پاکستان کو جو ہے وہ ترقی پہ جو ہے. سر وی ریڈی اینی ٹائم. صرف یہ ہے کہ اگین میں صرف کلوزنگ میں یہ کہہ رہا ہوں, اگین جو بھی پاکستانی ڈھونڈ رہا ہے, اسپیک فار چینج, ٹھیک ہے نا. ایک تو نمبر 1 انویسٹیگیشن کھلنی چاہیے ڈی این اے کی, جتنے بھی لوگ ہیں پریشر ڈالیں, ٹھیک ہے نا. گورنمنٹ پہ آپ کے کوئی بھی جاننے والے ہیں, ایوری بٹ کاؤنٹس, ٹھیک ہے. یہ انویسٹیگیشن کھلنی چاہیے سو دیٹ اس طرح کی گھنونی حرکت بعد میں کوئی نہ کرے. اس ٹائم پہ یہ انماسک ہو جائیں کہ ہو واز ریسپانسبل فار دس. موسٹ پروبلی جو فال گائے بنے گا وہ ڈاکٹر اشتیاق اور وہ بنیں گے تیمور, بٹ آئی ایم اوکے. بٹ اف دے بلو دا وhistle
then we've got the people who are responsible. ٹھیک ہے. دوسری چیز لوگوں کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے ڈی این اے کا مسئلہ نہیں ہے پاکستان کے اندر, یو ہیو اے اسٹیٹ آف دا آرٹ وہ. اور دوسری چیز انویسٹیگیشن پہ پش کریں پلیز, انویسٹیگیشن لازمی کھلنا چاہیے اس کے اوپر 8303 کی ڈی این اے آئیڈینٹیفیکیشن کے اوپر. بالکل ناظرین, maybe judicial inquiry is now required. جوڈیشل سر لوکل آئی تھنک نہیں کرنا چاہیے. انٹرنیشنل باڈی جو آپ کی ہے ایف بی آئی کی یا پی ایف ایس اے جو ہے, یہ ایک جوڈیشل انکوائری وغیرہ میں ڈالیں گے. ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اس میں جھمبیل میں ڈالتے ہیں اور اس کے ریزلٹس کبھی آتے نہیں ہیں. یہ ابھی سیدھا سیدھا انویسٹیگیشن کرنا ہے, کیس فریش ہے, ڈی این اے سیمپلز ہیں ہمارے پاس. ہمارے ماشاءاللہ ججز جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. I think we have their attention and I think suo moto action should be taken. سر جس جج کو دیں گے اس کی کوئی ویڈیو نکل آئے گی, پھر معاملہ کھٹائی میں پڑ جائے گا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پبلک کے پاس ہونا چاہیے ڈومین کہ کس کو سزا دیں, کس کے بارے میں. ہمارے تو منسٹر آ کے, اب آپ سوچیں پاکستان کی شرمندگی کہ ایسے منسٹر ہمارے درمیان بیٹھے ہیں جن کا آئی کیو لیول جو کووڈ-19 کا مطلب نہیں جانتے, اور وہ ٹی وی پہ آ کے ایسے, مطلب وہ مذاق بنا دیا آپ نے ہمیں. سر وہ رہتے ہیں آپ کیا کہتے ہیں, پریزیڈنٹ الوی کا نہیں سنا مجھے کال جو آئی تھی, میں ان سے مجھے کنڈولنسز کیے, میں بولا سوری فار انٹرپٹنگ, لیکن آپ مجھے ایک کویسچن آپ سے. وہ کہتے ہیں جی بیٹا بتاؤ. میں بولا آپ ڈاکٹر ہیں, مجھے بتائیں کہ ڈی این اے ریزلٹس کتنی دیر میں آتے ہیں. کہتے ہیں بیٹا 7 سے 10 دن میں. خدا کا واسطہ, ناؤ دس از دی پریزیڈنٹ آف پاکستان, ہی از اے ڈینٹسٹ. انہوں نے گوگل کیا ہوگا. اچھا اگر آپ ورلڈ ڈی این اے سینٹر میں بھی جا کے دیکھیں نا, تو اس میں لکھا ہوتا ہے کہ اس ڈیپینڈ آخر میں کہ لیب کے لوگ کس طریقے سے کام کرتے ہیں. تو اگر کوئی جیسے پولیس انویسٹیگیشن ہے تو وہ تو فوراً بھی ہو سکتا ہے, لیکن 24 گھنٹے 48 گھنٹے اور بعض دفعہ ڈیپینڈ آن باڈی کہ آپ کے. انہوں نے آخری والا جو 21 دن کا تھا نا, میکسیمم 21 ڈیز, وہ آپ ڈیوائڈ بائی 3 کر دیا. تو بالکل. تو ناظرین, پروگرام کرنے کا مقصد صرف یہی تھا کہ ہم تنقید جو ہے میں سمجھتا ہوں اصلاح کی طرف لے جاتی ہے, اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم تنقید برائے تنقید کر کے بات ختم کر دیتے ہیں. اور شاید میرا خیال ہے اللہ تعالیٰ نے شاید ایک دفعہ جو جانیں گئی ہیں ان کے بہاف پہ پاکستان کو جو ہے شاید تھوڑا سا اچھا کرنے کے لیے آپ جیسے لوگوں کو بھیجا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم بھی اس کے ساتھ پوری طریقے سے پارٹیسپیٹ کریں گے. جتنی بھی پہلے بھی جہاز گرے ان کی بھی انکوائری کھلنی چاہیے, بے شک اس میں سال لگ جائے 2 سال لگ جائیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم ہر 2 ویک اور 3 ویک کے بعد جو ہے اپ گریڈ کریں گے اس پروگرام کو. کہاں پر سچویشن ہے, کتنی کام ہو چکے ہیں, پچھلا ہم بات نہیں کریں گے, ہم دیکھیں گے کہ آج کے بعد سے 3 ویک تک کیا امپروومنٹ آئی ہے. اور ایسے اداروں کو پھر اگر نہیں ہو سکتا تو ہم ہیومن رائٹس, انٹرنیشنلی ہیومن رائٹس کے لوگ ہیں, واشنگٹن میں بیٹھا ہوں, کوئی مشکل نہیں ہوتی. پاکستان کے کئی کیسز کو انہوں نے اٹھایا ہے, اور آپ کو میں ایک بات بتا دوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ملک کے مفادات کے نظر میں اس وقت تمام امیگرینٹس B1 B2 H1 J1 ایکسچینج پروگرام سب بند کر دیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ملک اپنے مفادات کے لیے سوچتا ہے, اپنے شہریوں کے لیے سوچتا ہے. ہمارا ملک باہر میں جائیدادیں بنانے کے لیے سوچتا ہے. ہمارے جتنے بھی چیف آف دا آرمی سٹاف دیکھ لیں, سب ملک کے اندر کوئی نہیں ہے. ہمارے جتنے بھی پرائم منسٹر وہ دیکھ لیں, ان کی پاکستان کے اندر کتنی اہمیت ہے, وہ کتنا کام کر رہے ہیں. والنٹیئر یا سب ملک سے باہر ہیں, یا جو اندر ہیں وہ جیلوں میں ہیں, یا ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں. تو سر آپ کے لیے ایک اور نیوز, there was a Lebanese American on this flight as well, by the way. اچھا, ہاں جی, he's coming to the US in a week, 2 weeks, don't worry, ابھی the show will go on. اچھا یہ بات میں بتاؤں, یہ مجھے نہیں پتا تھا, مجھے کسی نے کہا تھا, شاید مجھے یاد نہیں رہا. امریکنز اپنی شہریوں کو آخری وقت تک انصاف دیتے ہیں. شاید میرا خیال ہے کہ میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, وہ میرا بچہ دوست بن گیا ہے. وہ کل رات کو 11:30 بجے تک میرے گھر میں بیٹھا ہوا تھا. اینڈ دس انفارچونیٹ کڈ, اس کا باپ یہاں پہ لائف اسٹاک کا بزنس کرنے آیا تھا, 1 سال سے آ رہا تھا. And he died in this crash when he took a flight from نیو یارک, اور وہ بیچارہ کس طرح سے فلائٹ لے کے یہاں پہ آیا ہے. اور جب انویسٹیگیٹ کیا ہے اور ڈی این اے وغیرہ عارف نے ہیلپ کیا ہے, تو پتہ چلا وہ دفنا دیے گئے ہیں کہیں اور. یو وانٹ ٹو ہیئر دیٹ اسٹوری. اس کے دفنانے کے بعد اس کو جانا پڑا, پھر جا کے اس نے ان لوگوں سے ملاقات کی جنہوں نے دفنایا تھا. پھر پتا چلا کہ واقعی انہوں نے غلط دفنایا ہے, یہ ان کے والد تھے. اور اس نے ریکویسٹ کی, ہی از اے لیبنیز امریکن, ایکچولی his father was a Lebanese American,
اور اس نے نماز جنازہ کی ریکویسٹ کی کہ یہاں پہ تو مجھے پڑھنے دو. اب ثابت ہو گیا تو ان لوگوں کی پریشانی تھی کہ پھر ہمارا بھائی کہاں گیا. ان کے بھائی کو پھر ڈھونڈا گیا اور اس امریکن لیبنیز نے ہیلپ کی اور اس نے دفنایا. Can you imagine the pain? He went to the American embassy. Arif, by the way, twice he talked about it. Wow. And usko koi help nahi mili because his father was not a senator. His father was not a big shot. He was a Muslim. اس کو صرف وہ جو ہوتی ہے نا ٹینٹڈ کلاسز میں بات کی گئی, تھینک یو کہہ کے اس کو واپس بھیج دیا گیا. بٹ آئی ایم سو ہیپی کہ ماشاءاللہ ہمارے مسلم بھائی جو ہیں, چاہے وہ لیبنیز مسلم ہے, امریکن ہے, جو بھی ہے, کہ وہ بیچارہ رات کو میرے پاس 11:30 بجے تک بیٹھا رہا. میں اس کے ساتھ رویا ہوں, وہ میرے ساتھ رویا ہے. سو یو نو, کین یو امیجن دس لٹل that the country thinks it's a little disaster, how it has affected the people around the world. بالکل. بس اب تو بعض دفعہ بس سوچ کے افسوس کے ساتھ ہمارے آنکھوں سے بھی آنسو نکل آتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ کہتے ہیں محمد بن قاسم جو ہے کسی ایک عورت کی آواز پہ جو ہے سندھ فتح کر لیا تھا. یہاں بیچاری 10ویں کلاس کی بچی جو ہے وہ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ میرے کو بچاؤ, اور کل اس کی لاش ملے گی یا وہ اس کو ریپ کیے ملے گا, پھر میڈیا ایک دفعہ نکلے گا, اپنی خبریں چھاپے گا, پیسہ بنائے گا, ایڈ لے گا اور پھر نکل جائے گا. ناظرین, اگلے اپڈیٹ تک کے لیے جو ہے مجھے اجازت دیجیے. نعیم بیگ صاحب اینڈ عارف اقبال فاروقی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ اور ہمارے پروگرام میں آنے کا, اور اگلے پروگرام تک کے لیے عاصم صدیقی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ. اللہ حافظ. Washington Night Show with Asim